बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानब से आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। वीडियो में आगे चलने से पहले हमारी हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें ताकि आपकी आरा की रोशनी में हम अपने प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर बना सकें। शुक्रिया। मेरा आज का मौजू गज़ा की वार जो इसराइल के साथ हो रही है, तकरीबन मेरे ख्याल में 2 महीने होने वाले हैं, उसके बारे में है। और उसमें जो नई इतलात हैं उसके मुताबिक इसराइलियों ने वहशत व बर्बरियत की इंतहा करते हुए लबनान में और गज़ा के कुछ एरियाज़ में वाइट फास्फोरस का इस्तेमाल किया है। वाइट फास्फोरस क्या होता है कि बमबारी के दौरान जब इसका इस्तेमाल किया जाता है जहाज़ों के ज़रिए, तो ये हर चीज़ को जला कर रख देता है, जो इंसानों को भी जला देता है और घरों को भी आग लगा देता है। और उससे मज़ीद सीरियस किस्म की इंजरीज़ लोगों में जो कि ता देर तक ठीक नहीं हो सकती, लॉन्ग टर्म लंबे वक्त के लिए लोगों को ज़ख्मी करता है, उनको झुलसा देता है आग में और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस पैदा करता है। ये एक इतना सीरियस और इतना भयानक जुर्म है कि जब इसकी इतलात मंजर आम पर आईं तो अमेरिका भी इसके मुतालिक अपने कंसर्न का इजहार किए बगैर ना रह सका। वाइट हाउस की तरफ से इन इतलात पर बहुत ही तशवीश का इजहार किया गया है कि इसराइली फ़ौज गज़ा में वाइट फास्फोरस का इस्तेमाल कर रही है और ये वाइट फास्फोरस भी इसराइल को अमेरिका की जानिब से मुहैया किया गया था। एक स्टेटमेंट में कहा गया है कि वाइट हाउस कंसर्न्ड बाई रिपोर्ट्स दैट इसराइलीज इज यूजिंग यूएस सप्लाइड वाइट फास्फोरस, द वाइट हाउस सेज इट इज कंसर्न्ड ओवर द न्यू रिपोर्ट्स दैट इसराइल यूज वाइट फास्फोरस in a bombing attack in Lebanon and injured so many civilians and burned down the houses. जॉन कर्बी जो कि अमेरिकन नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के स्ट्रेटेजिक कोऑर्डिनेटर हैं, उन्होंने अपनी ब्रीफिंग में इस बात का इजहार किया और शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया और तशवीश का इजहार भी किया। और साथ ही साथ उन्होंने ये बताया कि अमेरिका इस मामले पर मज़ीद तहकीकात कर रहा है और इस मामले को इसराइल के साथ आला सतही इजलास में इस मामले को उठाया जाएगा। अब इसराइल की जुल्म बर्बरियत अपनी जगह पर है ही, लेकिन उसको अपने उन साथियों का, उन अलाइज का जो उसके हिमायत कर रहे हैं या जिन्होंने इसराइल को पाला है या जो इसराइल जिनका लेपालक बच्चा है, वो उसका भी ध्यान नहीं कर रहा, उनकी राय को भी कोई अहमियत नहीं दे रहा। अब या इसकी 2 सूरतें होती हैं, या तो ये है कि वो इतना बड़ा गुंडा है इलाके का कि वो किसी की नहीं सुन रहा था, कि वो जो उसके मास्टर हैं, उसके जो आका हैं अमेरिका, उनकी भी नहीं सुन रहा। और या फिर ये है कि ये मिली भगत है गुड कॉप्स और बैड कॉप्स की, कि तुमने जो करना है किए जाओ, हम कहते रहेंगे और तुमने किसी बात पर कान नहीं धरना। और अगर इसराइल किसी की बात पर कान नहीं धरता तो उसका कोई इलाज नहीं है। दुनिया की कोई ताकत, ज़मीनी हक़ाइक़ हैं ये कि दुनिया की कोई ताकत उसको किसी भी काम से रोक नहीं सकती। लबनान की एक ताज़ा खबर यह है कि लबनान के मेयर अपनी फैमिली के साथ एक हमले में शहीद हो गए हैं। अब ये जब वाइट फास्फोरस का मामला सामने आया और फिर वेस्ट बैंक जो है, जो ये गज़ा और वेस्ट बैंक जो है वो इस वक्त जहाँ पर ऑटोनमी है उसकी फ़लस्तीनी हुकूमत है, फ़लस्तीनी अथॉरिटी जो है, जो वहाँ पर उसकी हुकूमत है, महमूद अब्बास जिसके सदर है महमूद अब्बास, वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा झड़पें हुई हैं और उसके ऊपर हमले किए गए हैं। और उसके नतीजे में फ्रांस, इटली, जर्मनी ने ये इंदिया दिया है कि हमास के ऊपर पाबंदियां लगा दी जाएं। अब आप ये देखें कि दोहरा म्यार क्या है कि जुल्म भी हमास पर हो रहा है
ظلم بھی فلسطینیوں پر ہو رہا ہے اور پابندیاں بھی فلسطینیوں کے اوپر لگانے کی باتیں کی جا رہی ہیں، جبکہ دوسری طرف جو ہے اس کے یورپین یونین کے ایو کے جو فارن چیف ہیں، جو فارن منسٹر کہا جا سکتا ہے یا جو فارن پالیسی کے انچارج ہیں، جو چیف ہیں، جو بھی آپ کہیں، جوزف بوریل ان کا نام ہے، انہوں نے جو ہے یورپین یونین میں یہ ایک قرارداد ہی کہہ سکتے ہیں موو کی ہے کہ ویسٹ بینک میں جارحیت کو فروغ دینے اور جارحیت کرنے کے نتیجے میں اسرائیلی آباد کاروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور ان کے خلاف ایکشن لیا جائے۔ اب یہ وہ اسرائیلی آباد کار ہیں جہاں پر ویسٹ بینک میں اور غزہ میں جو اسرائیلی بستیاں تعمیر کی گئی ہیں، جو سیٹلر ہیں، جو سیٹلمنٹس بنائی گئی ہیں اسرائیلی فلسطینیوں کی سرزمین پر، یہ وہ لوگ ہیں، اور ان میں بھی بہت زیادہ شیطان اور تخریب کار قسم کے لوگ ہیں جو فلسطینیوں کو ایک آنکھ بھی نہیں دیکھ پاتے۔ ان کے خلاف سخت نفرت ہے ان کے دلوں میں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے سیٹلر بھی ہیں یہودیوں کے جو ماڈریٹس ہیں، جو معتدل مزاج ہیں، اور وہ اسرائیلی حکومت کی اس پالیسی کے سخت خلاف ہیں، لیکن ان کی کہیں پر بھی سنی نہیں جا رہی۔ اب اس اسرائیل اور غزہ کی جنگ کو 60 روز سے بھی زیادہ ہو چکے ہیں، 2 ماہ سے زیادہ ہو چکے ہیں، لیکن یہ ابھی تک کسی نتیجے پر، منطقی نتیجے پر پہنچتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اسرائیل کے مطابق اس کا منطقی نتیجہ ایک ہی ہے کہ حماس کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے، لیکن حماس کو تو مٹانے میں کامیاب نہیں ہو رہا، مگر اس کی آڑ میں وہ فلسطینیوں کی صفائی ضرور کر رہے، فلسطینیوں کی ایتھنک کلینزنگ ضرور کر رہا ہے، اور یہ معاملات اسی نہج پر جا رہے ہیں جس نہج پر روانڈا کی ایتھنک کلینزنگ ہوئی تھی۔ روانڈا میں جو جنگ ہوئی تھی اس میں بھی یہی کیا گیا تھا کہ وہاں پر ہوتو اور تتسی 2 قبائل تھے، ان میں سے جو قبیلہ مائنارٹی میں تھا، جو اکثریت میں نہیں تھا، اس کو کیونکہ حکمرانوں کی اور اس کو بہت زیادہ بڑے بڑے وارڈ لاز کی سہولت حاصل، حمایت حاصل تھی، تو انہوں نے وہاں پر لاکھوں کے حساب سے لوگوں کو جو تہ تیک کر دیا تھا، ان کو ہلاک کر دیا تھا۔ اور جو روانڈا ہے اور برونڈی، وہ ایک بہت بڑے قبرستان کی شکل اختیار کر گئے تھے، اور کئی سال تک لوگوں کو وہاں پر جو آپ کہتے ہیں نا کہ ہانٹڈ گھوسٹ، وہ نظر آتے رہے۔ ان کے دماغ جو ہے نا وہ سن ہو گئے تھے اس قتل و غارت گری اور خون ریزی کو دیکھ کر، اور اب اسی طرح کی خون ریزی، اسی طرح کی قتل و غارت گری جو ہے وہ فلسطین میں ہو رہی ہے، اور فلسطین کو بھی ایک نیا روانڈا اور برونڈی کی شکل دی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر ہمارے مسلمان حکمران اس کے فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف کسی قسم کا بھی کوئی قدم اٹھانے کی ہمت نہیں رکھتے، یا پھر یہ ہے کہ وہ قدم اٹھاتے نہیں ہیں یا اٹھا نہیں رہے۔ اس کی کئی وجوہات ہیں، ان کی اپنی ذاتی وجوہات ہیں، حکمرانوں کی اور ان کی حکومتوں کی جو ہے بے بسی ہے، جو بڑی طاقتوں کے سامنے اپنے تمام تر وسائل ہونے کے باوجود بھی ان کا استعمال اسرائیلیوں کے خلاف نہیں کر پا رہے، کیونکہ اسرائیل بہرحال اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دنیا کی اکانومی وہ اس وقت چلا رہا ہے، اور ہمارے حکمران بے بس ہیں کہ ان کے ملکوں کے اپنے حالات ایسے ہیں کہ وہ اسرائیل کو براہ راست جو ہے وہ ٹکر نہیں دے رہے اور ٹکرانے سے گریزاں ہیں، جس کا بھیانک نتیجہ اور جس کے نتیجے میں جو تباہ کاری ہو رہی ہے، جس کے نتیجے میں جو خون ریزی ہو رہی ہے، جس کے نتیجے میں جو قتل و غارت گری ہو رہی ہے، جس کے نتیجے میں دہشت گردی ہو رہی ہے، فلسطینیوں کے خلاف، بے بس فلسطینی معصوموں کے خلاف، اور ان معصوم بچوں اور عورتوں کے خلاف ان کو جس طریقے سے، جس بے دردی سے شہید کیا جا رہا ہے، وہ دنیا کی جدید تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا تھا، اور اس چیز کو تاریخ کبھی بھلا نہیں پائے گی، اور یہ ہمیشہ ایک سیاب آپ کے طور پر تاریخ میں زندہ رہے گا۔ لیکن ہمارے مسلمان حکمران جو ہیں وہ تماشائی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اس تباہی کا نظارہ کر رہے ہیں، اور وہ جو بے بس فلسطینی ہیں ان کو پھر کسی طارق بن زیاد یا صلاح الدین ایوبی کی امید ہے جو کہ بر نہیں آ رہی، جو پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اللہ پاک ان کے دکھوں پر، ان کے خلاف جو مظالم ہیں، ان کے مظالم کرنے والوں کو ظلم و ستم جو کر رہے ہیں لوگ، ان کے اوپر اللہ پاک ان کے اوپر جو ہے ان کو فلسطینیوں کو اس چیز کی توفیق دے کہ وہ
اس کے خلاف جس طرح لڑ رہے ہیں اس میں کامیابی حاصل کریں، ان کو کامیابی و کامرانی ملے اور وہ اپنے مقاصد میں سرخرو ہوں اور اپنے اوپر ظلم کرنے والے ظالم کو نیست و نابود اور تباہ و برباد کرنے کی قوت حاصل کر لیں۔ آمین۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ اور اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔